अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफीक खान अर्ज़ कर रहा हूँ यूएस से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपसे एक नए टॉपिक पे बातचीत होगी। पिछले कई हफ्तों से सोशल मीडिया में और न्यूज़ वगैरह और दोस्तों की महफ़िलों में इस बात का बड़ा चर्चा हो रहा है कि MTJ यानी मौलाना तारिक जमील साहिब जो उन्होंने अपना ब्रांड मुतारफ़ करवाया है और कराची में पहला स्टोर भी खोला है जो अपने कपड़ों के हवाले से, और उस पे बहुत सारे लोग जो हैं वो एतराज़ कर रहे हैं और उनकी मुख्तलिफ़ बातें सुनने को मिल रही हैं कि मौलाना साहब के पास इतना पैसा कहाँ से आया, और उनके ये कपड़े जो हैं ये बहुत ज़्यादा महंगे हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सामने आ रही हैं कि उलमा इस तरफ क्यों आ रहे हैं, मौलाना साहब अपनी शोहरत को कैश कर रहे हैं, और पता नहीं जो उनके जहन में आ रहे हैं लोग ये उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा मौलाना साहब के बारे में और उनकी जो खिदमात हैं दीन के हवाले से वो आप लोगों के सामने पेश करूँ, इसलिए कि हमारा भी उनसे ताल्लुक़ है। थोड़ा बहुत उनके बारे में कहना मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। आप लोग बखूबी उनसे वाकिफ़ हैं कि उनकी खिदमत बहुत ज़्यादा हैं। मैं उन सबको तो बयान नहीं कर सकता हूँ, मगर सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा कि एक खाते पीते फैमिली का, एक ज़िम्मेदार फैमिली से, और एक जवान जो अपनी मेडिकल की फ़ील्ड में यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में मेडिकल की फ़ील्ड में फ़ाइनल ईयर में सब कुछ छोड़ के दीन की तरफ आता है। अर्ली 70 में वो जाके रायबंद के इंटरनेशनल मदरसे में दाखिला लेता है, और वहाँ से वो दीन के कोर्सेस यानी आलम का कोर्स करता है। उसके अलावा काफ़ी चीज़ें हैं, और उसके बाद वो पूरी दुनिया में दावत के काम को लेके चलता है। 45-50 साल की उनकी खिदमत दुनिया के तकरीबन हर कोने में जाके उन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आम की, और हर किस्म के मशाकिल को, हर किस्म की चीज़ को उन्होंने फ़ेस किया, और अपना जान माल वक्त लगाया। और यहाँ तक कि अगर हुकूमत वक्त को उनकी ज़रूरत है तो भी वो आके वो हाज़िर हैं, और जहाँ भी हमारे किसी इदारे को ज़रूरत पड़ी वो वहाँ पहुँचे, उन्होंने वहाँ बात की। और उनका सबसे बड़ा ख़ासा ये कि वो हमेशा पॉजिटिव रहते हैं। वो किसी सियासी पार्टी से उनका ताल्लुक़ नहीं है, और ना किसी मज़हबी ग्रुप से उनका ताल्लुक़ है, और ना वो हुकूमती किसी इदारे से वो ताल्लुक़ रखते हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीमात को आम करना। और इसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मदारिस का सिलसिला शुरू किया हुआ है, और बहुत सारे मदारिस और स्कूल, फलाही इदारे, और जनाब उसके अलावा उन्होंने उम्मत के उस तबके को भी साथ लिया जिससे एक आम बंदा मिलना पसंद नहीं करता, और उनकी खैर ख़बर लेना मौलाना साहब ने अपनी ज़िम्मेदारी समझा। उनके सर पे शफ़क़त वाला हाथ रखा, और ख़ासकर ये नाच गाना और इस किस्म के लोगों के पास हमारा दीनी तबका बहुत कम जाता है, बल्कि ना होने के बराबर है। मगर मौलाना साहब ने उनके सर पे हाथ रखा, उनके पास गए, उनके पास जाके उन्हें दावत दी, और उन्हें जो है मेन धारे में लेके आए कि वो अपनी इस्लाह करें। उसमें हमारे शोबिस के लोग, ख़ासकर स्टेज के लोग, टीवी के लोग, फ़िल्म के लोग, उसके अलावा स्पोर्ट्स, हमारे खिलाड़ी हजरात, यहाँ तक कि हमारे कौमी इदारे, उसमें वो अस्करी इदारों में गए हैं, हमारे जुडिशरी के इदारों में वो जा चुके हैं, हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़, मतलब जस्ट नेम इट। वो सनतकारों के पास गए हैं, सियासतदानों के पास वो गए हैं। इसके अलावा यानी हर शोबे में जाके उन्होंने यही दीन की दावत दी, और लोगों को जो है जोड़ने की कोशिश की, इख्तलाफात ख़त्म करने की कोशिश की। पिछले यानी कि 40-50 सालों में उन्होंने सिर्फ यही किया है, और इसी से अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दी, उन्होंने नाम कमाया। और आज जब ये कोरोना के हालात आए में, जिसकी वजह से उनके जो इदारे हैं और उनकी कफ़ालत वो ख़ुद भी करते हैं, और अपने दोस्तों से भी, मतलब वो उनके दोस्त भी उनके साथ ताउन करते हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ یقین کریں سینکڑوں خاندانوں کی کفالت بھی وہ کتنے عرصے سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں، اور خاص کر شوبز کے لوگ جو ہیں جب انہوں نے اپنے غلط کام چھوڑے اور وہ دین کی طرف آئے تو انہیں روزگار ان کے پاس کسی قسم کا نہ تھا، تو مولانا صاحب کتنے سالوں سے ان کی کفالت کر رہے ہیں کہ وہ ایک اچھی جاب کی طرف آئیں اور اچھی زندگی گزاریں۔ یہ تمام ان کا خاصہ ہے۔ اب کرونا کی وجہ سے جو حالات آئے، آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں ایک پورا بھوچال آیا اور چیزیں بند ہوئیں، کاروبار بند ہوئے، لوگ روڈوں پہ آ گئے ہیں، تو اسی وجہ سے ان کے اداروں کے اوپر بھی مطلب ایسے حالات آئے کہ ادارے بند ہونے لگے۔ وہاں پہ اساتذہ کی تنخواہیں ہوتی ہیں اور اس کے علاوہ کھانا پینا اور اسکول اور مدارس کے جو دوسرے اخراجات ہوتے ہیں وہ کروڑوں میں ہیں ان کے، اور اتنے بڑے ادارے جو ہیں وہ چلا رہے ہیں، اب وہ بند ہونے کے قریب آ گئے ہیں۔ تو وہاں سے ان کے دوستوں نے ایک پلان بنایا کہ کیوں نہ کہ ایسے کوئی سلسلہ کیا جائے کہ انہیں مدارس کے لیے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے ان فلاحی کاموں کے لیے، اور وہ جو ہسپتال چلا رہے ہیں یا اپنی این جی اوز چلا رہے ہیں اور مدارس چلا رہے ہیں اور دوسرے خیر کے جو کام کر رہے ہیں، پوری دنیا میں وہ ٹریول کرتے ہیں، پوری دنیا میں انہیں جانا پڑتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ یعنی ان تمام کاموں کے لیے آپ گھر سے نکل کے جناب 1 گھنٹے کے فاصلے پر بھی کہیں جانا ہو تو انسان کے پاس جیب میں کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے۔ یہ پوری دنیا میں خیر کے کام کرتے ہیں اور پچھلے 40-50 سالوں سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں، تو بھائی اس کے لیے دل گردہ بھی ہونا چاہیے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حوصلہ بھی ہونا چاہیے، جو اپنی جیب سے وہ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ انہوں نے کبھی کھل کے کہیں پر آ کے کسی سے مانگا نہیں اور وہ یہ خاموشی سے کام چلا رہے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ اب اس بیماری کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے جو حالات آئیں تو انہوں نے ایک پلان کیا کہ کیوں نہ اس کو ایسا کچھ کیا جائے، ایسا کوئی کاروبار کیا جائے، کوئی ایسا حلال کاروبار کیا جائے جس کی آمدن کا ایک بڑا حصہ جو ہے، اور یا ان کا اپنا ذاتی حصہ جو ہے وہ صرف اور صرف فلاحی کاموں میں، دینی کاموں میں، ان کے مدارس جو ان کے سکولز ہیں یا جو بھی سلسلہ چل رہا ہے وہاں لگے۔ دیکھیں وہ شخص زندہ ہے تو انہوں نے دن رات ایک کر کے انہوں نے دین کی خدمت کی، حالانکہ ان کی صحت، ان کی طبیعت بڑی خراب ہے، اوپن ہارٹ سرجری ان کی ہو چکی ہے، یعنی یہ ان کی حالت ہے۔ اس کے علاوہ وہ رات دن جو ہیں وہ دینی کاموں میں لگے رہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی کاروبار کیا جائے کہ کل کو اگر میں نہ بھی رہوں، بھائی انسان سر پہ موت ہے، مرنا تو سب نے ہے نا، تو کم سے کم ہم نہ بھی ہوں تو یہ ان مدارس کو، ان خیراتی اداروں کو، ان رفاہی اداروں کو مانگنے کی ضرورت نہ پڑے، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، تو کوئی ایسا کاروبار کیا جائے جس سے یہ لوگ اپنا سلسلہ چلا سکیں اور امت کو اور جو ہے وہ فائدہ پہنچتا رہے، جو اس سے جن لوگوں کی کفالت ہو رہی ہے اور جو ادارے چل رہے ہیں، اسکول ہیں، مدارس ہیں، وہ سلسلہ چلتا رہے اور انہیں کسی کے سامنے جا کے گڑ گڑانے کی ضرورت نہ پڑے۔ خدا را ان کے ساتھ رہیں، ان کا ساتھ دیں، ان کے ہاتھ مضبوط کریں، یہ امت کا اثاثہ ہے۔ اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ مولانا طاہر جمیل صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ اس کاروبار کی طرف آ رہے ہیں۔ جب ان کی باتیں اتنی اچھی ہیں، وہ دلوں پہ راج کرتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ جو ہے دل جوڑنے کی بات کی، اچھائی کی، بہتری کی بات کی ہے انہوں نے، تو وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ کاروبار کی طرف آئیں گے اور وہ اچھی بات نہیں کریں گے؟ وہ تو سکھا رہے ہیں کہ بھی حلال کس طرح کمانا ہے۔ اب جو یہ حرام کے ڈھکن ہیں، جو جن کی تعلیم بھی حرام طریقے سے ہوئی، پرورش بھی حرام طریقے سے ہوئی، تربیت بھی ایسی ہوئی، تو انہیں یہ حلال جو ہے وہ ہضم ہی نہیں ہوتا۔ وہ انہیں خام میں نظر آ رہا ہے شاید مولانا طاہر جمیل صاحب کا برانڈ آئے گا تو کوئی ان کی دکان بند ہو جائے گی۔ ارے بھائی ایسا نہیں ہے، کچھ بھی وہ مولانا صاحب کسی کا مقابلہ نہیں کر رہے ہیں۔ اگر وہ کوالٹی کی چیز دے رہے ہیں اور اس سے فائدہ سب کو ہو رہا ہے، یعنی ہمارے یہاں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو چاہے وہ یعنی اچھی چیز کے لیے وہ کچھ بھی کرتے ہیں، وہ بائی کرتے ہیں، ان کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ لے سکتے ہیں۔ مانا کہ یہ برانڈ ایک عام بندے کے لیے نہیں ہے، اسے ایک عام شخص، ایک مزدور شخص ان چیزوں کو افورڈ نہیں کر سکتا ہے، مگر ان کا جو بزنس ماڈل ہے یہ اس قسم کا۔ یہ اس سے پہلے جنید جمشید اللہ بخش ان کو، جنید بھائی کے اوپر بھی لوگوں نے اس قسم کے اعتراضات سامنے آئے تھے، مگر انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی۔ الحمدللہ سالوں سے ان کا کاروبار چل رہا ہے اور الحمدللہ وہ بھی بہت سارے لوگوں کی، سینکڑوں لوگوں کی کفالت کرتے تھے اور بہت سارے خیراتی کاموں میں ان کا حصہ تھا اور رہے گا،
اور الحمدللہ وہ سلسلہ چل رہا تھا. لوگوں نے بڑے اعتراضات اٹھائے مگر انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی. میری مولانا صاحب سے بھی درخواست ہے کہ وہ بھی ان چیزوں کی کبھی پرواہ نہ کریں، اور وہ کرتے بھی نہیں ہیں. وہ اللہ والے بندے ہیں اور ہم ان کی اس کوشش کو سراہتے ہیں، ان کے ساتھ ہیں، ان کا ساتھ دیں گے. اور ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ اتنی بڑی قربانی کے بعد آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ جو ہیں کچھ بھی اس قسم کا کوئی بزنس کریں تو بھائی اس سے ہمیں فائدہ، امت کو فائدہ ہو رہا ہے، سیکھنے کا فائدہ ہوگا. یہ لوٹ مار جو ہے نا، آج کا تاجر بھی ظالم، آپ کی تمام چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں. گروپ میں لوگ چیزیں بھیج رہے ہیں الٹی سیدھی باتیں ان کے حوالے سے، مگر ہم انہیں پازیٹیو، کیونکہ مولانا صاحب کی جتنی تعلیمات ہیں، جتنی بات، جتنے بیانات وہ کرتے ہیں، وہ پوری دنیا میں الحمدللہ لوگ انہیں پازیٹیو سمجھتے ہیں، اور وہ پوری دنیا میں لوگ انہیں ویلکم کر رہے ہیں. اندازہ لگیں بڑی بڑی حکومتیں انہیں بلاتی ہیں، اور یہ عزت ان کو اللہ نے دی ہوئی ہے. بعض لوگوں کو یہ عزت ہضم نہیں ہو رہی، بٹ بھائی دیکھیں عزت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، انسان اس میں کچھ نہیں کر سکتا. اور آج ان کا برانڈ ابھی آیا ہے اور لوگوں کے پیٹ میں درد ہونا شروع ہو گیا ہے. جو ان کے مخالفین ہیں وہ اپنا درد کی جو ہے دوائی لیں، اور تکلیفیں کچھ اور ہیں، لہٰذا برانڈ اور ہی بڑے آتے رہتے ہیں. یار یہ بڑے سپورٹس مین ہیں، ناچ گانے والے لوگ ہوتے ہیں، پوری دنیا میں ان کے برانڈ چل رہے ہوتے ہیں. اور میں آپ سے ایک اور عرض کرتا چلوں کہ یہی جو ہمارا ممی ڈیڈی طبقہ ہے نا، یہ جو اعتراض کر رہا ہے، یہ جو گٹمٹ والے ہیں جن کی 2 نمبر تربیت ہوئی ہے، یہی جا کے ان لوگوں کے برانڈ مہنگے داموں خریدتے ہیں، مگر کبھی انہوں نے اعتراض نہیں کیا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ عرب ریاستیں ہیں، یہ خلیج مڈل ایسٹ کی بات کر رہا ہوں میں. آپ دبئی چلے جائیں، سعودیہ چلے جائیں، کویت چلے جائیں، اور کافی ملک ہیں. اب ان کی ایئر لائنوں میں آپ لوگ سفر کرتے ہیں، بزنس کلاس ان کی دیکھیں کتنی مہنگی ہوتی ہے، ان کے شاپنگ مال کتنے مہنگے ہیں، ان کے شاپنگ سے لے کے، ہوٹلنگ سے لے کے، اور چیزیں دیکھیں آپ، ضروریات زندگی کی چیزیں کتنی مہنگی ہوتی ہیں پاکستان کے لحاظ سے. تو وہاں تو یہ ممی ڈیڈی والے اعتراض نہیں کرتے. کبھی ان سے نہیں پوچھا کہ بھئی آپ کی ایئر لائن کا ٹکٹ اتنا مہنگا کیوں ہے، آپ کے ہوٹل اتنے مہنگے کیوں ہیں، آپ کے یہ دوسری چیزیں جو ہیں اتنی مہنگی کیوں ہیں، عیاشی کے اڈے سارے. یہ تمام چیزیں ہمیں اچھی طرح پتہ ہے، اور آپ سب کو بھی ان چیزوں کا پتہ ہے. اس پہ تو ان کی ہمت نہیں ہوتی، بلکہ بغیر پوچھے اپنا مال اس پہ لگا رہے ہوتے ہیں. یہاں مولانا صاحب نے ایک اچھے کام کی طرف اشارہ کیا ہے، اور جس سے بہتری کی وہ کہہ چکے ہیں. انہوں نے اس چیز کو کلیئر کر دیا ہے کہ بھائی یہ حصہ ان نئے کاموں میں لگے گا، اس کے لیے پلاننگ کی گئی ہے. کیونکہ صدا جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات رہے گی. انسان نے جانا ہے اس دنیا سے، کوئی بھی باقی نہیں رہے گا. صدا رہنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. تو بھائی یہ تو اچھا ہے، بڑا اچھا سبق. دیکھیں زندگی کے اندر بھی وہ اچھا سبق لوگوں کو دے رہے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ جب اس دنیا سے وہ چلے جائیں تو اس کے بعد بھی یہ خیر کے کام ہوتے رہیں. تو کتنا اچھا میسج وہ دے رہے ہیں امت کو، قوم کو دے رہے ہیں کہ بھئی ایسے خیر کے کام کیے جائیں. اور پھر مدارس والوں کو ایسا ہے یار، ان کا کیا قصور ہے کہ وہی ہمیشہ مانگتے رہیں اور وہ جھولی پھیلاتے رہیں، اور اس خیرات کے اوپر وہ چلتے رہیں، اور زکوٰۃ پہ وہ چلتے رہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ ہمارا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ تمام ادارے جو ہیں یہ ہمارے فرسٹ پرائرٹی پہ ہوتے، اور ان کی مدد، ان کو سپورٹ کرنا ہم اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں. ہم دوسری چیزوں کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں، مگر یہ خیر کے ادارے جو ہیں ان کو ہم لوگ جو ہے نا بلا کے بیٹھے ہوئے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں بس یہ چل رہے ہیں، اور مطلب کبھی ہم نے سیریس لیا ہی نہیں ان کو. تو میں یہ درخواست کروں گا کہ علماء جو ہیں وہ اس طرف ضرور آئیں، علماء آئیں اور امت کو بتائیں کہ کس طرح یہ حلال کاروبار کیا جاتا ہے، کس طرح سنت کے مطابق کاروبار کرنا ہے، کیا حکم ہے اس کے بارے میں. آپ اسلام کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، یعنی کاروبار کی پوری آپ کو جو ہے ڈیٹیل وہاں نظر آئے گی. تو بالکل دینی طبقے کو اس طرف آنا چاہیے، اور الحمدللہ اب کافی حد تک آ گئے ہیں. اور یہ اعتراضات تو زمانے سے ہوتے بھی آ رہے ہیں. یہ آپ اچھا کریں تو بھی ہوں گے، برا کریں تو بھی ہوں گے، یہ ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. ہمیں بڑی خوشی ہے کہ مولانا صاحب آپ نے یہ قدم اٹھایا، اور اس میں ہم انشاءاللہ آپ کو سپورٹ کریں گے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام کاروبار میں، اور جو آپ نے مدارس کا درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے پوری دنیا میں، اور آن لائن جو سلسلہ چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس بیماری سے جب سب کی جان چھوٹے. اور یہ ادارے جو ہیں
इंशाल्लाह ये अपने पाँव पे खड़े हों, बल्कि ये औरों को देने वाले बने, ये दूसरे लोगों को, दूसरे इदारों को देने वाले बने। और जितने लोगों की कफ़ालत हो रही है वो नहीं रुकनी चाहिए, क्योंकि ज़रूरत ज़िंदगी भाई वही है, बीमारी हो, जो भी हालात हैं, ज़लज़ला हो, बारिश हो, सर्दी हो, गर्मी हो, मगर ज़रूरत ज़िंदगी पेट सबके साथ लगा हुआ है, वो चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। बल्कि इस कोरोना की वजह से तो बहुत सारे लोगों की जॉब्स ख़त्म हो गई हैं और मुश्किलात का तो इसमें तो ज़्यादा होना चाहिए था। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ये कदम उठाया, बड़ा अच्छा मैसेज है। मेरी तमाम उन दोस्तों से जिनके पेट में दर्द हो रहा है, जिन्हें एतराज़ात यानी वो एतराज़ कर रहे हैं, मेहरबानी करके हज़म करें और अपनी इस्लाह करें, जाके अपने दीनदार लोगों के पास बैठें, उनसे सीखें कि इसमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल का क्या हुक्म है, कि अगर नेक लोग इस तरफ आ रहे हैं, शोहरत उनको अल्लाह ने दी है और उन्होंने इसका कभी फ़ायदा नहीं उठाया, और क्योंकि हम उन्हें करीब से जानते हैं। और 2010 में जब हमारी उनसे पहली बार मुलाकात हुई थी, और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी हम पे काफ़ी मेहनत थी, उनकी और जुनैद भाई अल्लाह बख्श उनकी हम पे बड़ी मेहनत है, और हमने भी अपनी वो शोबिज़ वाली ज़िंदगी ख़त्म की, छोड़ी, और अब कोशिश कर रहे हैं कि जितना बेहतर हो सके हमसे। तो लिहाजा ऐसे लोगों की कदर की जाए। और अब ये चीज़ें अगर कोई दूसरा करे, बाहर के लोग करें, तो हम बड़े फ़ख्र से उनके नाम लेते हैं और उनकी चीज़ें ख़रीदते हैं और उनके ऊपर कभी हम एतराज़ नहीं करते। और मौलाना तारजमील जैसे शख्सियात और उनकी ये ब्रांड MTJ, इसे सपोर्ट किया जाए और उनकी हौसला अफजाई की जाए। मैं यकीन से कहता हूँ कि पढ़ रहे हैं और उनसे बेहतरी फैल रही है, ना कि देख लो चारों तरफ जो लूट मार हो रही है 72 सालों में मुल्क के अंदर, कैसे कैसे तबके, कैसी कैसी पार्टियाँ, कैसी कैसी शख्सियात उसमें शामिल हैं। यहाँ तक कि जो जिनका काम है लोगों से निकलवाना, हमारे जुडिशरी को देख लें, हमारे जज हजरात को देख लें, हमारे नेब के DGs को देख लें, और हमारे मुख्तलिफ एजेंसियों को देख लें, हमारे सियासतदानों को देख लें, हमारे ब्यूरोक्रेसी को और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को देख लें, किस किस का जिक्र मैं अपनी वीडियोज़ में तमाम जिक्र करता रहता हूँ। एक तरफ उनको देख लें और एक तरफ मौलाना तारजमील साहब की खिदमत को देख लें, तो आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। खुदारा एतराज़ ज़रूर करें, तनकीद ज़रूर करें, मगर देख लें कि किस पे की जा रही है और क्यों की जा रही है। अल्लाह ताला मौलाना तारजमील साहब और इन जैसे जितने और हमारे उलमा और दीनी हजरात हैं जो दुनिया में जिनके नाम सबके सामने हैं या कि नहीं है, वो मकबूल हैं या कि नहीं है, वो जितनी खिदमत कर रहे हैं दुनिया के जिस कोने में दीन का जितना काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात कम करें और हमें उनके साथ उनका साथ देने की तौफीक अता फरमाए। बहुत सारे लोग हैं, मौलाना तारजमील साहब के अलावा भी बहुत सारे लोग हैं दुनिया में जो दीन की खिदमत कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कर रहे हैं। उनके नाम भी लोगों को नहीं पता, मगर वो सब हीरो हैं, वो सब हीरो हैं जो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, इंसानियत का भला कर रहे हैं, लोगों को जोड़ रहे हैं, लोगों को अल्लाह से जोड़ रहे हैं, लोगों को अल्लाह की तरफ लेके आ रहे हैं। वरना इस वक्त तो जो चीज़ें हैं, आप मीडिया को देख लें और दुनियावी चीज़ों को देख लें, हर चीज़ जो है वो तोड़ और नफ़रत पैदा कर रही है। ये वाहिद लोग हैं जो अमन और पीस और प्यार मोहब्बत इसका दरस दे रहे हैं। लिहाजा खुदारा हमें इनके साथ जुड़ना चाहिए, इन्हें सपोर्ट करना चाहिए, ना कि एतराज़ात करने चाहिए। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि एतराज़ करने वाले ज़रूर अपने गिरबान में झांकेंगे और अपनी इस्लाह करेंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी अमान में रखें और दुनिया और आखिरत में हम सबको कामयाब करें। अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख़ास ख्याल कीजिए, फिर मिलते हैं एक नए मैसेज के साथ। अगेन अल्लाह हाफ़िज़।